अजीज़ान मिल्लत इस्लामिया, एक बुजुर्ग चौराहे पे गए, मजदूर की ज़रूरत थी। जब चौक पे गए तो एक जवान पे नज़र पड़ी, कमज़ोर सा लड़का है। उन अल्लाह वाले ने कहा घर पे मेरा काम है, करोगे क्या? उस जवान ने कहा कि मेरी 3 शर्तें हैं, 3 शर्तें हैं, तब मैं आपके यहाँ काम पे चलूँ। बुजुर्ग ने देखा चेहरा नूरानी है, पेशानी बता रही इसे सजदों से प्यार है, माथा बता रहा ये इबादत गुजार है। तो उसने बुजुर्ग ने कहा कि बादशाह यानी कि मालिक शर्तें रखता है, आज पहली बार किसी मजदूर को शर्तें रखते देख रहा हूं। उसने कहा ठीक है बताओ बेटा क्या शर्तें हैं। कहा पहले तो लोग 4 दिनार यानी 4 रुपये लेते हैं मजदूरी के, मैं 3 रुपये मजदूरी लूंगा। दूसरी शर्त यह है मैं सारा दिन तुम्हारा काम करूंगा, मगर जब अजान हो जाएगी तब तुम्हारी नहीं सुनूंगा। और तीसरी शर्त यह है मैं सिर्फ काम से काम रखूंगा, तुम्हारे किसी सवाल का जवाब नहीं दूंगा। कहा ठीक है। ले गए मजदूरी को, सारा दिन मजदूरी की। वो बंदा कहता है इस लड़के को मैंने ऐसा काम करते देखा, मैं और मजदूरों को लेकर आया, वो जितना काम सारा दिन में करते थे इस जवान ने 2 घंटों में कर दिया उतना। कहते हैं जब अजान का वक्त हुआ, ये रास्ते पे काम कर रहा था, इसने मिट्टी बीच रास्ते पे डाल दी। जैसे ही मस्जिद से अल्लाह अकबर की आवाज आई, इसने फौड़ा कुदाल इसने कसी वहीं पे छोड़ी और वुजू करने के लिए निकल दिया। बेटे ने यानी जिसके घर में काम कर रहा था वो जवान, उस मालिक के बेटे ने कहा ये मिट्टी तो साइड पे कर जाओ, राहगीर गुजरेगा। तो वो जवान कहने लगा तेरे बाप से मैं तय करके आया हूं, जब अल्लाह के यहां से पुकार आएगी फिर किसी की पुकार नहीं सुनूंगा। इस रोड पे पड़ा है तो तू हटा दे, अब मैं अल्लाह की तरफ जा रहा हूं। उसने वुजू किया, वुजू करने के बाद नमाज से फारिग हुआ ना, तो बेगम ने अपने शौहर को बुलाया, कहा खाने का वक्त हो गया खाओ, और उस मजदूर को भी बुलाओ वो भी खाना खा लेगा। खबर भिजाई कि बेटा चलो खाने का टाइम हो गया तुम भी खा लो। उस जवान ने कहा नहीं साहब मेरा रोजा है, रमजान नहीं चल रहे थे, नफिली रोजा था। कहते मेरा रोजा है। अब जब काम किया सारा दिन 3 दिनार लिए, तो उस जवान ने जाने की इजाजत चाहिए, तो मालिक ने कहा कि भाई अपना नाम तो बता क्या है, नाम क्या है तुम्हारा? तो उस जवान ने कहा भाई मैंने तुमसे कहा था ना तुम्हारे कोई सवाल का जवाब नहीं देना, मुझे मेरे काम से काम है। फिर गए, जब अगले दिन चौराहे पे पहुंचे ना तो वो मजदूर नहीं मिला, वो जवान नहीं था वहां। लोगों से पूछा भाई वो खूबसूरत जवान था वो किधर है? तो मजदूर साथियों ने कहा कि वो हफ्ते के दिन आता है, बस हफ्ते के दिन आता है, पूरा हफ्ता नहीं आता। तो उस बुजुर्ग ने पूछा भाई ऐसा क्या मामला है जो सिर्फ हफ्ते हफ्ते को आता है? तो कहा वो कहता है 3 दिनार मेरे पूरे हफ्ते का खर्चा है, अगले हफ्ते फिर मैं आ जाता हूं, फिर मेरा 3 दिनार का खर्चा हो जाता है। तो कहा अच्छा। उन बुजुर्ग ने मेरी काम रोक दिया कि अब काम नहीं कराना, अगले हफ्ते जब वो आएगा तो उसी से काम कराना। अगले हफ्ते फिर गए, वो जवान खड़ा मिला, जब खड़ा हुआ फिर उसने वही काम किया, फिर उन्हीं शर्तों पर। कुछ दिन गुजरे ना तो फिर हफ्ते के दिन फिर वो बुजुर्ग गए, तो देखा वो हफ्ते के दिन वो बंदा आया ही नहीं। तो पूछा लोगों से कि ये मजदूर जो हफ्ते के दिन आता था वो कहाँ है? तो कहा वो कुछ दिनों से बीमार है इसलिए नहीं आ रहा। उसके घर का पता लगाया, पता लगाने के बाद उसके मकान पे पहुंचे। जब मकान पे पहुंचे तो देखा वो चारपाई पे लेटा हुआ है, बुखार में तप रहा था। तीमारदारी की खैरियत पूछी, कहा कोई तुम्हारे घर में है नहीं, कोई पड़ोसी नहीं बीमार हो इतना, कोई खबर के लिए नहीं आया? तो वो जवान कहने लगा तुम अल्लाह वाले हो इसलिए आ गए, वरना ये दुनिया ऐसी है कोई किसी की खबर रखता क्या? कोई किसी की खबर नहीं रखता इस दुनिया में, सिर्फ अल्लाह वाला ही अल्लाह वाले की जो है बंदों की फिक्र रख सकता है। जिसे अल्लाह का खौफ हो, जो रसूल अल्लाह से मोहब्बत करता है वो अल्लाह वाला है, और जो अल्लाह वाला होता है वही अपने मुसलमान भाइयों की जो है फिक्र रख सकता है, बाकी किसी को परवाह नहीं। कहने लगे भाई चल मैं दवा दिलाऊं। उसने कहा ठहरो, आज रात मैं मरने वाला और ये पैसे लो, इन पैसों से मेरे दफन कफन का इंतजाम कर दे, और ये अंगूठी मैं तुम्हें दे रहा हूं, ये अंगूठी बादशाह हारून रशीद को दे देना, और वो तुमसे मिलना नहीं चाहे, वो तुमसे मिलना नहीं चाहेगा, उसके सिपाही तुम्हें रोकेंगे, तो बादशाह से कहना मेरे पास तुम्हारी एक अमानत है, और जब ये कहोगे तो वो तुम्हें बुला लेगा, तब तुम उस बादशाह को ये अंगूठी दे देना। अल्लाह अकबर। सारी रात उस जवान ने इबादत की। वो बंदा जाते जाते फिर पूछा कि भाई अपना नाम तो बता, अपना कुंबा तो बता, अपनी नस्ल तो बता।
اپنے خاندان کے بارے میں تو بتا۔ اس نے کہا نہیں، میں کسی کے سوال کا جواب دینا نہیں چاہتا، بس اگر تم مجھ سے پیار کرتے ہو تو آج رات مجھے اللہ سے بات کرنا ہے، آج رات مجھے اپنے رب کو راضی کرنا ہے۔ تم میرا اتنا کرنا، اگر محبت کرتے ہو تو کفن کے لیے صبح آ جانا، میں آج رات تک زندہ ہوں، صبح میرا انتقال ہو جائے گا۔ اللہ والوں کو کتنی طلب ہے، ہم جیسوں کو پتہ چل جائے ہم مرنے والے ہیں تو موت سے پہلے ہم پاگل ہو جائیں، مگر ان اللہ والوں کی شان ہے، انہیں تصور دیدار مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سینے میں جوش مارنے لگتا ہے اور تمنا یہ رہتی ہے، اے عاشق آج تو مرے گا تو زندگی میں تو حضور کی دنیا نہ دیکھ سکا، تو حضور کے دور میں پیدا نہ ہو سکا، زندگی میں تو خواب میں حضور کا دیدار نہ کر سکا، آج مرنے کے بعد تو مصطفیٰ کا دیدار ہو جائے گا۔ یہ تمنا رہتی تھی، جوش تھا، اور زبان نے کہا کفن دفن کا انتظام کر دینا، آج مجھے اپنے رب سے باتیں کرنا ہے، اس کو راضی کرنا ہے۔ وہ بزرگ چلے گئے، رات پوری کروٹ لے کے گزری، رات پوری بے چینی میں گزری۔ یہ بندہ ہے کون؟ یہ بندہ اتنا عبادت گزار ہے، یہ بندہ کتنا متقی و پرہیزگار ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ صبح ہوئی، دروازہ پہ دستک دی نا تو دروازہ کھلا تھا، اندر گئے۔ وہ بزرگ کہتے ہیں خوشبوؤں نے میرا استقبال کیا، خوشبوؤں نے میرا سواگت کیا۔ میں گیا تو میں نے دیکھا، ایسا لگ رہا تھا کہ سارے عالم کی نورانی بارشیں اسی بندے کے اوپر برس رہی ہوں، چہرہ لائٹ مار رہا تھا۔ میں جب گیا سارا بدن خوشبوؤں سے تر تھا۔ اللہ اکبر۔ میں نے 2 بندوں کو ساتھ لیا، اس کے کفن کے لیے جب گیا، پتہ نہیں، کوئی اعلان نہیں ہوا، کوئی نگاڑا نہ پیٹا گیا، کسی پڑوسی نے پڑوسی کو نہ بتایا کہ اس کا انتقال ہو گیا۔ پتہ نہیں کہاں کی مخلوق، پتہ نہیں کہاں کی شے، کہاں کے لوگ اتنے اس کے جنازے میں شامل ہوئے کہ ہمیں پتہ بھی نہ لگ رہا تھا یہ مخلوق ہے کون، یہ لوگ ہیں کون۔ اتنی بھیڑ ہو گئی، اس کا دفن کفن کیا، اور اس کے بعد میں نے جو اس کی امانت دی تھی انگوٹھی، میں بادشاہ ہارون رشید کے پاس پہنچا۔ بادشاہ نے ملنے سے انکار کیا تو میں نے سپاہیوں سے کہلوایا، اس سے کہنا تیری ایک امانت میرے پاس۔ بادشاہ نے کہا میری امانت؟ بادشاہ نے اپنے کمرے میں بلایا اور بادشاہ سے کہا یہ تیری ایک انگوٹھی ہے، مجھے کسی نے دی ہے، اور کہا بادشاہ اگر نہ ملے تو یہ انگوٹھی دکھا دے۔ بادشاہ نے جب وہ انگوٹھی ہاتھ میں لی، دیکھا زاروں کا کار رونے لگا، ہچکیاں بن گئی، ہارون رشید روتا رہا۔ وہ بزرگ کہتے ہیں، وہ انسان کہتا ہے اے بادشاہ وہ مرتے مر گیا، اس نے اپنے بارے میں نہ بتایا، آج تو رو رو کے میرے دل کو بے چین کر رہا ہے، میرا دل پھٹ جائے گا، بتا تو صحیح وہ مبارک بندہ کون تھا، وہ محترم بندہ کون تھا، وہ اتنا حسین بندہ کون تھا جس کے لیے وقت کا بادشاہ بھی آنسو بہانے پہ مجبور ہو گیا ہے۔ اے بادشاہ بتا، میرا کلیجہ پھٹ جائے گا۔ اللہ اکبر۔ بادشاہ ہارون رشید کہنے لگا اے آنے والے سن، وہ میرا سب سے پیارا بیٹا تھا، وہ میرا بیٹا تھا جو چوراہے پہ کھڑے ہو کے مزدوری کرتا تھا، میرا بیٹا تھا، وہ وقت کے ایک ولی کے پاس صحبت میں بیٹھتا تھا اور ان کی صحبتوں میں بیٹھ کر اللہ رسول کا اتنا وفادار ہو گیا کہ اس نے اپنے باپ کی سلطنت پر ٹھوکر مار کر اللہ کا راستہ اختیار کر لیا۔ جب مجھ سے کبھی ملاقات ہوتی تو مجھ سے کہتا بابا بڑی سلطنت تم نے اکٹھی کر لی، بڑا مال و دولت تم نے اکٹھا کر لیا، آؤ اللہ کو چہرہ دکھانے کے لیے بھی کچھ اکٹھا کر، چھوڑ دو سب مال و دولت، آؤ اللہ کو بھی راضی کر لو۔ اور اگر اللہ نے تمہیں دولت دی ہے عثمان غنی جیسا کردار جو ہے ادا کرو، بادشاہ بننا ہے عمر فاروق جیسے بادشاہ بنو۔ مجھے نصیحت کرتا اور چلا جاتا تھا، اللہ اللہ میں اتنا لگا، میں اس سے کہتا تھا بیٹا اگر تجھے رب کی عبادت کرنا ہے بہترین کمرے دوں گا، نوکر چاکر دوں گا، بہترین کھانے دوں گا، محل و محلات دوں گا، بیٹا تو یہیں پہ رہ کر اللہ کی عبادت کر۔ اس نے کہا نہیں، میں یہ رعایا کی کمائی نہیں کھاؤں گا، خود کما کر خود اللہ کو راضی کروں گا۔ یہ دھوکے سے میرے بیٹے پر شاہی انگوٹھی رہ گئی تھی، آج مرتے مرتے وہ بھی مجھے واپس کر کے چلا گیا۔ ایسے لوگ تھے یہ ہیں، اللہ اور اس کے رسول کے اتنے وفادار ہوتے تھے، کیسی سادگی بھری زندگی گزارتے تھے، اللہ اور اس کے رسول کے وفادار بنتے تھے۔ قسم خدا کی موت ہو تو یوں ہو آئے، ورنہ اللہ سے یہی دعا کرو خاتمہ ایمان بالخیر ہو، خاتمہ ایمان پر ہو، اور ہم جب قبر میں جائیں تو مصطفیٰ جان رحمت مسکرا کر ہم سے ملاقات کریں۔ میرے عزیزو دنیا ہے کیا؟ فانی ہے، صرف دنیا میں تکلیفوں کے علاوہ کچھ ہے؟ کبھی حادثات ہیں، کبھی بیماریاں ہیں، کبھی تنگ دستیاں ہیں، کبھی قرضداریاں ہیں، کبھی مصیبت ہے، کبھی فالتو کی ٹینشن ہے، کبھی یہ ہے کہ ہمارا پڑوسی امیر ہے اسی بات کی ٹینشن ہے، کسی کے گھر میں گوشت اور دعوتیں لٹ رہی اسی بات کی ٹینشن ہے۔ دنیا صرف اور صرف پریشانی کا گھر ہے، کچھ نہیں۔
اگر سکون چاہتے ہو، چین چاہتے ہو، وقار چاہتے ہو، عہدہ چاہتے ہو، عزت چاہتے ہو، امام حسین کے راستے پر آ جاؤ، ان کے طریقہ کار پر آ جاؤ، ان کے شریعت پر آ جاؤ، ان کے احکام پر پابند رہو، انشاءاللہ دنیا میں سرخرو رہو گے، سرفراز رہو گے، اور قیامت میں بھی انشاءاللہ کامیاب بنو گے۔ اللہ سے دعا ہے مولا میرے کہنے میں کوئی لفظ صاحباً غلطی ہوئی ہے مولا کریم معاف کرے، بلند آواز سے کلمہ پڑھیے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ وما علینا البلاغ۔ السلام۔